اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ آج کی جو ہماری ویڈیو کا ٹاپک ہے وہ ہے خواب کے اندر فالسا دیکھنا یا کھانا۔ تو اس خواب کی کئی ساری صورتیں ہیں، جیسا کہ خواب کے اندر فالسا دیکھنا، کھانا بیچنا، خریدنا، میٹھا کھانا، کڑوا کھانا وغیرہ۔ تو آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو 16 خوابوں کی تعبیریں بتاؤں گا جو کہ فالسے کے ریلیٹڈ ہیں۔ تو ویڈیو کی جانب بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی کریں، تاکہ آنے والے وظائف، خوابوں کی تعبیر اور کہانیوں کے بارے میں آپ آگاہ رہ سکیں۔ تو چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ خواب کے اندر فالسا دیکھنا، یہ فلاح پانے، کاروبار میں اضافہ ہونے، کسی بزرگ سے فیض حاصل ہونے اور نیکی پانے کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر فالسا پختہ یا پکا ہوا دیکھنا، یہ نفع حاصل ہونے، والدین سے فائدہ پہنچنے، رزق میں اضافہ ہونے اور اگر حاملہ عورت دیکھے تو بیٹا پیدا ہونے کی نشانی ہے۔ خواب کے اندر فالسا کچا دیکھنا، اگر حاملہ دیکھے تو لڑکی پیدا ہونے، ورنہ اولاد کی امید پیدا ہونے یا کسی سے تحفہ وغیرہ ملنے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر فالسا میٹھا کھانا، یہ خوشی حاصل ہونے، رنج و غم کے دور ہونے، بیٹا پیدا ہونے، سہاگ راتیں پانے اور آرام و راحت پانے کی نشانی ہے۔ خواب کے اندر فالسا ترش کھانا، یہ پریشان ہونے، گھبراہٹ پانے اور اولاد کی طرف سے رنج پہنچنے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر فالسا کڑوا کھانا، یہ بیمار ہونے، حیران ہونے، فکر و اندیشہ پانے اور نقصان ہونے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر فالسے کا درخت دیکھنا، اگر درخت ہرا بھرا دیکھے تو کاروبار کے وسیع ہونے، اولاد میں اضافہ ہونے، عزت و مرتبہ بلند ہونے اور فلاح پانے کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر فالسا درخت سے توڑنا، اگر پکا ہوا توڑے تو مال و دولت میں اضافہ ہونے، مرتبہ کے بڑھنے، عہدہ میں ترقی ہونے، اور اگر حاملہ عورت توڑے تو بیٹا پیدا ہونے کی نشانی ہے، اور اگر فالسا کچا توڑے تو لڑکی پیدا ہونے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر فالسا خریدنا، یہ کسی بزرگ یا والدین سے فیض پانے، سہاگ راتیں نصیب ہونے، اولاد کے بڑھنے اور کاروبار میں ترقی ہونے کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر فالسا بیچنا، یہ رنج و غم سے بچنے اور نیکی پانے کی نشانی ہے۔ خواب کے اندر فالسا کسی کو دینا، یہ نفع، فائدہ حاصل ہونے اور خوشی ملنے کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر فالسا کسی سے لینا یا ملنا، یہ اولاد میں اضافہ ہونے، گناہوں کے دور ہونے اور عزت و مرتبہ میں اضافہ ہونے کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر فالسا گھر لانا، یہ مال و دولت کے ملنے، اور اگر غیر شادی شدہ مرد یا عورت، کنوارا یا کنواری لڑکی ایسا خواب دیکھے تو شادی ہونے کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر فالسے کا جوس پینا، یہ بزرگی پانے، دولت مند ہونے، بیماری سے شفا پانے، سہاگ راتی نصیب ہونے اور اولاد ملنے کی نشانی ہے۔ خواب کے اندر فالسا بہت زیادہ دیکھنا، صاحب خواب جتنا زیادہ دیکھے اسی حساب سے فلاح پانے، خوشی حاصل ہونے اور اولاد کے بڑھنے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر فالسا گندا یا خراب پھینکنا، یہ رنج و غم کے دور ہونے، بیماری سے شفا پانے اور آرام و راحت پانے کی نشانی ہے۔ خواب کے اندر فالسا گندا یا خراب دیکھنا، یہ رنج و غم پانے، بیمار ہونے اور نقصان ہونے کی علامت ہے۔
नाजरीन, अगर ये इन्फॉर्मेशन आप लोगों को अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करके हमारी हौसला अफजाई करें और मज़ीद ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोस देखने और सुनने के लिए मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।